बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। आज भी प्रोग्राम का आगाज़ हम कश्मीर से ही करेंगे। 18 दिन गुजर गए, कश्मीर के अंदर कर्फ्यू आज भी नाफिज है, ज़िंदगी आज भी सिसक रही है, बच्चे आज भी खुराक की तलाश में हैं, स्कूल बंद हैं, अस्पताल बंद हैं, कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज़ बंद हैं और एक कर्फ्यू का सा समा है, लेकिन दुनिया खामोश तमाशाई है। कब तक इंसानी हुकूक की पामाली जो है वो देखी जाती रहेगी और इंसानी अलमिया जन्म ले रहा है, उसके बावजूद इंटरनेशनल लेवल के ऊपर वो पुकार नहीं जिसको कि हमें नज़र आनी चाहिए थी कि आवाज़ हो। आज भी कश्मीर के अंदर आवाज़ बंद है, अल्फाज बंद हैं, अंदाज बंद है, यानी कि ज़िंदगी का अंदाज बंद है और कलम मुक़य्यद है, कैमरे मुक़य्यद हैं। अभी तक कोई दुनिया के साथ राब्ता नहीं है, लेकिन इंसानी हुकूक की तंजीमें खामोश हैं। क्या किस बात का इंतज़ार किया जाएगा? क्या इस बात का इंतज़ार किया जाएगा कि लोग बिलक पड़े और मर जाएं, या ज़िंदगी जो है वो रुखसत हो जाए? इसके ऊपर भी ज़रूर बात करेंगे। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने आज न्यूयॉर्क टाइम्स को एक बड़ा इंपॉर्टेंट इंटरव्यू दिया है, जिसमें कि उन्होंने ये बात कही है कि उनको कोई उम्मीद नहीं है कि हिंदुस्तान के साथ बातचीत हो सकती है या होगी, बल्कि उन्होंने कहा कि अब भारत के साथ मुज़ाकरात नहीं हो सकते। दो टोक मौक़िफ़ पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने पेश किया है और इस नाउमीदी का इजहार भी किया है कि हिंदुस्तान किसी तौर पर भी इस रीजन के अंदर जो पीस है उसके लिए बात करने को तैयार दिखाई नहीं देता। एक तरफ तो ये है, और दूसरी तरफ पाकिस्तान के अंदर अगर हम देखें, कश्मीर के मसले पे ही बिलावल भुट्टो ज़रदारी, जो कि चेयरमैन है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, गिलगित बल्तिस्तान के बहुत अहम दौरे के ऊपर वहां पे हैं और वहां उन्होंने एक जलसा आम से खिताब किया। उन्होंने मोदी सरकार के ऊपर शदीद तनकीद की, उन्होंने राय शुमारी का मुतालबा किया और भारत की सरकार के हवाले से बहुत सख्त बयानात भी दिए। उन्होंने आज क्या कहा है कश्मीर के हवाले से, जरा सुनिएगा। कोई गलतफहमी में ना रहे, भुट्टो का नवासा, बीवी का बेटा मौजूद है। अगर कश्मीर पे कोई सौदाबाजी की तो तुम्हारा वो हशर होगा कि दुनिया याद रखेगी। कश्मीर पे सौदा, कश्मीर पे सौदा, कश्मीरियों को हक दिलवाना है, मोदी को बेनकाब करना है। कातिल कातिल मोदी ने कहा है, कातिल कातिल मोदी। बहुत पुरजोश नारे थे और बड़ा लोगों के अंदर एक जोश और जज्बा था। काश के पाकिस्तान के तमाम सियासतदान कश्मीर और ख़ास करके जीबी के अंदर जाके इसी तरह अपनी आवाज़ को कश्मीर के हक़ में बुलंद करें और भारत की जो नाइंसाफ़ियाँ उसके खिलाफ भी उठाएं। दूसरी तरफ उन्होंने लोकल पॉलिटिक्स को जो है वो भी ज़रूर इसके अंदर रिलेट किया बिलावल भुट्टो साहब ने, और ख़ास करके इकॉनमी के हवाले से बात की। ज़रा सुनिएगा क्या कहा। मईशत IMF के पास गिरवी रखती गई है। ने ना सिर्फ कर्ज लिया है, मगर अपने 1 साल में हमारे 5 साल से ज्यादा कर्ज लिया है। अभी इतना कम टैक्स जमा नहीं हुआ जितना खान के पहले साल में जमा हुआ है। सिर्फ रिकॉर्डिंग केस में आलमी अदालतों में हारने के बाद पाकिस्तान ने $6 बिलियन जुर्माना जमा करना है। ये नागर्दी और सियासी फैसलों का अंजाम है। इसलिए हम कहते हैं कि नागर्दी और मईशत साथ साथ नहीं चल सकती। जाहिर है कि पाकिस्तान की मईशत जो है वो सियासत, और सियासत जो है वो खारजा पॉलिसी के साथ जुड़ी हुई है। इस दौर में जबकि कश्मीर पे बात हो रही थी, ये बारहा क्या कहा गया कि भारत की बात सुनी जाती है, हमारी बात नहीं सुनी जाती। वजह यह है कि भारत के साथ दुनिया के मुआशी रवाबित हैं और एक बहुत बड़ी इकॉनमी है, जिसकी वजह से उनकी आवाज़ में बड़ा वजन है। पाकिस्तान की इकॉनमी इस वक्त किस हालात से गुजर रही है? पाकिस्तान के काफ़ी मखदूश हालात हैं। मसलन बैरूनी कर्ज़ों में $16 अरब का जो है वो कर्ज हो चुका है। 1 लाख रुपए पे अगर पाकिस्तानी बच्चा मकरूज था, आज 9 लाख के बराबर उसको तस्वुर किया जा रहा है। बराह रास्त बैरूनी सरमायाकारी 61%
कमी उसमें वाक़ हो चुकी है। महंगाई की शरह में 10.34% बढ़ावा हुआ है, जो कि पिछले 5 साल की बुलंद तरीन सतह के ऊपर है। अमरीकी डॉलर जो पिछले साल 115 पे था, इस वक्त 158 रुपए के ऊपर है। जुलाई में 2019 में करंट अकाउंट खसारे में सबसे ज्यादा जो है वो कमी हुई है, जो कि अच्छी बात है। मुल्की बरामदाद में 11% इजाफा भी हुआ है, दरामदाद में 26% कमी भी हुई है। लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान की मईशत एक ICU से अभी तक निकल नहीं पाई। क्या वजह है? क्या हम परफॉर्म कर पाएंगे? क्या IMF का पैकेज जो हमें मिल चुका है वो उसका मुस्तकबिल क्या होगा? बहुत सारे खदशात हैं। क्या पाकिस्तान की इकॉनमी बेहतर परफॉर्म करेगी जो पिछले 1 साल में नहीं कर पाई? इसी पे आज हम बात भी करेंगे। हमारे साथ सदाकत अब्बासी साहब हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नामवर जो रुकने असम्बली हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। और इनका फाइनेंस का बैकग्राउंड भी है, बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ आवरी का। जनाब फरहान बुखारी साहब फाइनेंशियल टाइम्स के लिए लिखते भी हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्जिया निगार हैं, बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ आवरी का। शहबाज राना हमारे एक बड़े नौजवान रिपोर्टर भी हैं, कॉरेस्पॉन्डेंट सहाफ़ी, जो कि बहुत एक्सप्रेस ट्रिब्यून के लिए बहुत बेहतरीन रिपोर्टिंग करते हैं, इनसे भी हम पूछेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मोहतरमा डॉक्टर आयशा गौस पाशा साहिबा भी मौजूद है, जो कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से ताल्लुक़ रखती हैं, वफाकी वज़ीर ख़जाना पंजाब भी रही हैं और एक जाना माना नाम है। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहिबा आपकी तशरीफ आवरी का भी। और सबसे पहले डॉक्टर साहिबा आपसे शुरू करूंगी कि आपको क्या लगता है कि इस वक्त जो सूरत हाल है सरमायाकारी के हवाले से देखें, यानी कोई अच्छी खबर हमें सुनाई नहीं देती, कैसे इहाता करेंगी आप इस वक्त पाकिस्तान की जो मुआशी सूरत हाल है उसका? थैंक यू अस्मा, आपने मौका दिया। देखिए, स्टेटिस्टिक्स से बात करेंगे ताकि ये बात बिल्कुल जैसे कहना चाहिए, इसमें पॉलिटिकल कलर ना आए। जो असली हालत है वो इकोनॉमी की, उस पर ज़रा जोर दिया जाए। देखिए, डेट की आपने बात करी, हमने कर्ज़ों की बात करी है। इनफैक्ट ये बहुत ही ज़्यादा पिछली गवर्नमेंट पे तो इल्ज़ाम लगाया गया था कि कर्ज़ों पे हमें डुबो दिया गया। इस वक्त कर्ज़ों की जो हालत है वो 1 साल में तकरीबन हमने 7 ट्रिलियन से ज़्यादा कर्जा ले लिया, जो पिछली गवर्नमेंट ने 4 साल में लिया था उससे भी ज़्यादा। अगर आप उसको डिवाइड करके देखें तो इस रफ्तार से अगर ये जा रहे हैं तो ये क्या पिछले PPP और PMLN इन सब से जैसे कहना चाहिए ज़्यादा कर्ज़जात लेकर छोड़ेंगे। पहली साल में तो कर्ज़जात की यह हालत है। ये सिर्फ यही बस नहीं है, मुझे लिए भी बहुत परेशानी की बात है कि इस वक्त इकॉनमी में जो स्लो डाउन हमें नज़र आ रहा है, इतना ज़बरदस्त कंट्रैक्शन है इकॉनमी में, उसका असर एक आम आदमी पर पड़ेगा 2-3 तरीके से। एक, आपके पास अनएम्प्लॉयमेंट बहुत बढ़ेगी। जाहिर है जब कोई इकोनॉमी में एक्टिविटी नहीं है तो बेरोजगारी बहुत ज़्यादा बढ़ेगी और उसकी वजह से गुर्बत बहुत बढ़ने वाली है। अब हमने इकोनॉमी की ग्रोथ जो देख रहे हैं इस वक्त वो 3% है, पिछले अगले साल जो गुजर गया है, और जो इस साल की प्रोजेक्टेड है वो 2.5% ये खुद कह रहे हैं जो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस। ये असल में जब हम ये देखेंगे और किस तरह ये मोबिलाइज हो रहा है, मुझे तो ये इससे भी कम गिरती हुई नज़र आ रही है। इसकी वजह से अस्मा ऑलरेडी तकरीबन कोई 10 लाख से ज़्यादा नौकरियां कम हो चुकी हैं 1 साल में। और गुर्बत में पहले 74 मिलियन लोग थे, यानी 4 मिलियन लोग ऑलरेडी ऐड हो चुके हैं, गरीब गुर्बत की लकीर से नीचे गिर चुके हैं। अब इन हालात में अब मैं क्या बताऊं आपको, इतना वाइड स्प्रेड, इतना ब्रॉड बेस्ड इकोनॉमिक रिसेशन कभी देखा नहीं। इसमें लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग भी नीचे जा रही है, तकरीबन कोई 15 सेक्टर से 9 सेक्टर्स तो नेगेटिव ग्रोथ दिखा रहे हैं। ठीक, इसमें एग्रीकल्चर ज़राअत भी नीचे जा रही है, इसमें आपकी माइनिंग एंड क्वारिंग नीचे जा रही है, इसमें आपकी जैसे कह लीजिए कॉटन जिनिंग नीचे जा रही है। यानी समझ नहीं आ रहा है कि कोई चीज ऊपर जा भी रही है इस वक्त या नहीं, तो वह कोई उम्मीद के किरण हमें महंगाई ऊपर जा रही है, अफरात-ए-ज़र ऊपर जा रहा है। अच्छा, बिल्कुल आप, अब मैं ये कहने वाली थी, जी मैं 2 चीजें हो रही हैं। एक सेकंड जी, मैं दोबारा आपके पास आती हूं। अनएम्प्लॉयमेंट जब बढ़ रही है, जी और अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ रही है और उसके बाद महंगाई अगर बढ़ रही है साथ साथ, तो इसका मतलब ये कि गरीब तर हो रहा है। ठीक, और जो मिडिल क्लासेस हैं वो आप थोड़े अरसे में सुकड़ रही हैं, बिल्कुल गुर्बत के नीचे चले जाएंगे और कंट्रैक्ट हो जाएंगे। अच्छा, अब शहबाज, आप रिपोर्टिंग करते हैं बहुत, पिछले सालों में भी आपने की, अभी भी आप कर रहे हैं। आपको क्या लगता है कि जैसे डॉक्टर साहिबा कह रही हैं, अभी फरहान बुखारी साहब से भी हम पूछेंगे कि क्या इस वक्त मेन मसला क्या है हमारी इकॉनमी का? पिछले 1 साल में मसला क्या रहा है जिसकी बुनियाद पे आज हम यहाँ खड़े हैं कि तारीख के सबसे ज्यादा कर्जे हमारे ऊपर है? देखिए आसमा, जो
ان کے پرابلمز ہیں نا ہسٹوریکلی وہی رہے ہیں جو پیپلز پارٹی نے فیس کیے, جو PMLN نے فیس کیے اور جو PTI نے فیس کیے. ان کا جو سب سے بڑا مسئلہ PTI کا یہ رہا کہ ان کو پہلے سمجھ ہی نہیں آئی 6-7 ماہ کہ انہوں نے کرنا کیا. جو قیمتی وقت تھا جب ان کے پاس ایک پلان ہونا چاہیے تھا, آتے اس پلان کو یہ رول آؤٹ کرتے, اور جو ہمارے سیریس مسائل تھے, آپ کا بجٹ کا جو خسارہ تھا اور کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو تھا, ان کو کنٹرول کرنے کے لیے ان کو جو فیصلے امپورٹنٹ کرنے تھے اس میں انہوں نے ڈیلے کیا. اگر انہوں نے IMF کے پاس جانا تھا تو یہ ان کو پہلے چلے جانا چاہیے تھا. اس میں جو ٹائم ویسٹ ہوا, آپ کو لگتا ہے کہ وہی ایک بڑا مسئلہ تھا جس کی وجہ سے نقصان ہوا ہے کہ IMF کے پاس 6-7 مہینوں کے بعد گئے ہیں؟ دیکھیں جب آپ IMF کے پاس جاتے ہیں تو آپ کی ایک اور پالیسی ہوتی ہے, جب IMF کا پروگرام نہیں ہوتا تو ایک دوسری پالیسی ہوتی ہے. ہم IMF کے پروگرام میں اب جا چکے ہیں تو اب ہماری کنسولیڈیشن کی پالیسی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ پہلے یہ جو اگلے 2 سال ہیں اس عرصے میں جو PTI کی حکومت نے اکانومی میں ایک استحکام لے کے آنا ہے, یہ IMF کے پروگرام کا بنیادی نقطہ ہوتا ہے. اور جب اکانومی میں استحکام لایا جاتا ہے تو اس کا جو سب سے پہلی کیجولیٹی ہوتی ہے وہ نوکریاں ہوتی ہیں, وہ ترقی کی شرح ہوتی ہے وہ کم ہو جاتی ہے, وہ قرضوں کی شرح سود میں اضافہ ہوتا ہے. یہ وہ سارے فیکٹرز ہیں جو عام آدمی کو جو آ کے ہٹ کریں. فرق جو اس دفعہ اور پچھلی دفعہ میں کیا ہے, یہ ماضی میں بھی یہ پرابلمز ہوتے رہے لیکن اکانومی میں اتنا میسو سلو ڈاؤن جو تھا وہ پہلے نہیں آیا تھا. پہلے جو آپ کی انفارمل اکانومی تھی وہ آپ کی فارمل اکانومی کو جہاں پہ کوئی پرابلم آتا تھا سپورٹ کرتی تھی. غیر آپ کا جو انفارمل سیکٹر ہے وہ اس میں نوکریاں بھی تھیں, وہ ترقی کا پہیہ بھی چل رہا تھا, لوگ خریداری بھی کر رہے تھے. اس دفعہ ہوا یہ ہے کہ FATF کی وجہ سے ہم نے ہر چیز کو جو فارملائز کرنے کی کوشش کی, نمبر 1. دوسرا, حکومت کی بھی خواہش تھی اور کوشش یہ کر رہے ہیں کہ جو ٹیکس کا جو نیٹ ہے اس کو براڈن کریں. یہ سارے جو اقدامات ہیں وہ ایک وقت میں انہوں نے سٹارٹ کیے ہیں. اگر اس کو سیکوینسنگ میں لے جاتے 1 2 3 کر لیتے تو جو ایک تو پین تھا وہ اتنا لوگوں کو محسوس نہ ہوتا ضرور کم ہوتا, اور دوسرا اس کا جو گریجولی اس کے جو امپلیکیشن کہیں نہ کہیں سے آنا شروع ہو جاتے. FATF کی وجہ سے ہم مجبور تھے, ہمارے پاس آپشن نہیں تھی. انہوں نے جو پالیسی میز لینے تھے اس میں تاخیر کی, اس کی وجہ سے یہ ہوا نقصان ان کو کہ جو آج آپ کے روپے کی قیمت ہے اگر 160 ہے, اگر ہم نے پراپرلی میز لیے ہوتے تو شاید 140 یا 145 ہوتی. تو اتنا فرق پڑتا ہے ٹائمنگ کی وجہ سے. تو یہ فرحان بخاری صاحب, کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ ڈالر کی قیمت بڑھ جانے سے ہمارے قرضے بھی ملٹیپلائی ہو گئے؟ خود ہم خان صاحب کے پرانے بیانات بھی سنتے تھے جس میں وہ کہتے تھے کہ جی اتنا قرضہ بڑھ گیا ہے ڈالر کی قیمت اوپر جانے سے. وہ وجہ آپ کو زیادہ لگتی ہے, اس کو ہم ڈیل نہیں کر سکے, یا آپ کو لگتا ہے کہ IMF کا پیکج اب جو کہ ہمیں ڈکٹیٹ کروا رہا ہے اس کی وجہ سے حالات اور خراب ہوتے چلے جا رہے ہیں؟ دیکھیے, کوئی ایک وجہ ایسی نہیں ہے جیسے ہم مدر آف آل پرابلمز کہیں کہ یہ فساد کی جڑ ہے. کوئی ایک وجہ نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے مجموعی طور پہ کہ حکومت کو آئے ہوئے 1 سال سے کچھ تھوڑے سے چند دن اب زیادہ ہو گئے ہیں. پہلی اینیورسری بڑے زور شور سے منائی گئی. ابھی تک لگتا یہ ہے کہ 1 سال بعد بھی حکومت کی شاید سمجھ میں نہیں آ رہا کہ ان کی پرائرٹیز کیا ہیں, پالیسیز کون سی, کیا پالیسی فریم ورک ایک ٹھوس ہونا چاہیے, اس کی امپلیمنٹیشن خاص طور پہ, اور پھر پرائرٹی ایریاز کیا ہونے چاہیے. مثلا جس تیزی سے قرض آپ کا بڑھ رہا ہے, ڈاکٹر عائشہ غوث پاشا نے جو بات کی وہ بالکل صحیح ہے. آپ کو نج کاری کرنے کی بہت جلدی ضرورت اس لیے ہے کیونکہ ایک خطیر رقم ہر سال پبلک سیکٹر کمپنیز پہ خرچ ہو جاتی ہے, ان کے خسارہ پورا کرنے میں جاتی ہے جو جس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا. 5 لاکھ سے کم نفوس یہ پبلک سیکٹر کمپنیز میں پاکستان میں کام کرتے ہیں, لیکن ان کی نوکریاں ایسی کمپنیز میں پروٹیکٹ کرنے کے لیے جو کہ لاس میں جا رہی ہیں, آپ نے 22 کروڑ عوام کا مستقبل داؤ پہ لگا دیا. آپ کہہ رہے ہیں سرمایہ کاری, سی پیک کی وجہ سے بھی تو سرمایہ کاری اور پھر میں بے روزگاری یہ کر رہا ہوں کہ کئی چیزیں ہیں جن پہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے. سی پیک آپ نے فرمایا وہ بھی اپنی جگہ پہ ہے, لیکن حکومت کو ایک راستہ, ایک لائے عمل وہ لگتا, کبھی کبھار تو یہ لگتا ہے کہ یہ حکومت ابھی تک ڈی چوک سے نکل کر, اب صداقت عباسی صاحب ہیں یہ ناراض ہو جائیں گے لیکن واقعی یہ لگتا ہے کہ حکومت ابھی تک ذہنی طور پہ ڈی چوک سے نکل کر پرائم منسٹر سیکریٹریٹ تک وہ جو ٹرانزیشن ہونی چاہیے, وہ نہیں پہنچے. سیاست کر لی, الیکشن جیت گئے, اللہ مبارک کرے, لیکن آگے پھر آپ نے ملک کو بھی تو آگے لے کے چلنا ہے. اچھا, ایک طرف حکومت کے حالات ایسے ہیں, دوسری طرف اپوزیشن کے بھی حالات کوئی بہت بہتر نہیں. اس پہ بھی ایک نقطہ گفتگو کے شروع میں آپ نے بلاول بھٹو زردائی صاحب کی تقریر دکھائی, اتنی مذاق خیز تقریر تھی. بلتستان میں جا کے کھڑے ہوئے ہیں,
کشمیر کے بارڈر پہ ہیں وہ وہاں پہ آپ صرف اور صرف کشمیر کی بات کریں. آپ نیب کو بھی لے آئے کیونکہ آپ کے ابا اور آپ کی پھپھی پہ وہ مقدمات ہیں. آپ جناب وہ ملک میں آئی ایم ایف کو بھی لے آئے اور آئی ایم ایف کی وہ پالیسیز جو آپ کی والدہ نے اپنی حکومتوں میں تسلیم کی اس پہ آج آپ کھڑے ہو رہے ہیں. اور ایک عجیب سا گورنمنٹ انداز ہے. اگر آج پیپلز پارٹی کو اور خدا نخواستہ بلاول صاحب یا اور لوگوں کو حکومت مل جائے تو وہ کل یہی کام وہ بھی کریں گے. فرق کیا ہے؟ اچھا تو یہ تو لڑائی پاکستان بالکل اب چونکہ پیپلز پارٹی نہیں ہے تو ہم اس پہ بالکل آپ کا بڑی صاحب آپ کی رائے ہے اس معاملے پہ. لیکن صداقت عباس صاحب یہ بات جو بخاری صاحب نے کہی کہ آپ ڈی چوک سے ابھی تک نکلے ہی نہیں ہیں, پالیسیاں اتنی تاخیر کا شکار ہیں, سرمایہ کاری دن بدن کم ہوتی چلی جا رہی ہے, پاکستان میں کوئی سرمایہ لگانے کو تیار نہیں ہے. کہا جا رہا تھا ڈالروں کی بارش ہو جائے گی, ٹیکس کلیکشن میں کمی واقع ہوئی ہے, اضافہ نہیں ہوا. کیا ہو رہا ہے سر؟ اچھا بہت شکریہ. آج میں پہلی بات یہ کہ 3 بندوں کو آپ نے نہیں آپ کو ٹائم تقریباً 3 بندوں اب آپ ہی بولیں گے. 3 بندوں نے حکومت کے خلاف بات کی اور آپ نے اس کے اوپر ذرا مسالہ بھی لگایا. جی اس لیے میں صرف جواب وہ میرا کام ہے جو سوال کرنا نا مسالہ لگانا. شگوش پاسا نے بات کی جی وہ ان کی بات ایک تھی کہ جی قرضے انہوں نے بہت زیادہ لے لیے. میں آپ کو تھوڑا سا پرنسپل سمجھاتا ہوں, وہ اگری کریں گی. ٹھیک. جب انہوں نے حکومت لی تو جو کرنٹ اکاؤنٹ کا خسارہ 2.5 ارب کا تھا, 2.5 ارب ڈالر جو 250 ارب روپیہ بنتا تھا, لہذا ان کا قرضہ 250 ارب تھا. ٹھیک. ماشاءاللہ اتنے کامیاب یہ تھے, اگلے سال 6 ارب, اس سے اگلے سال 9 ارب, اس سے اگلے سال 15 ارب اور آخری سال میں 20 ارب ڈالر کا خسارہ. یہ جو ان کے بقول کامیاب حکومت تھی وہ دے گی. وہ پتہ اس کا مطلب کیا ہے؟ 20 ارب کو 150 سے ملٹیپلائی کریں تو 3000 ارب اس حکومت نے شاہد خاقان کے آخری سال کا پے کیا. انہوں نے کوئی 7500 گنوایا, 3000 وہ ہو گیا. 10 ارب ڈالر اس حکومت نے 11 مہینے میں ری پے کیا. اگر اس کو 150 سے ملٹیپلائی کریں یہ ہو گیا 1500 ارب. وہ تو کوئی بھی حکومت ہوتی ہے اس کو پے کرنا ہی تھا نا. پہلے آپ کو کیلکولیشن دو. 3000 ارب شاہد خاقان نواز شریف کی حکومت کا گیا خسارے میں پے کیا, اور 1500 ارب ہم نے پے کیا ڈیٹ سروسنگ کی. یہ ہو گیا 4500 ارب روپیہ خالی آخری سال میں ہم نے وہ پے کیا جو یہ گن کر کے گئے تھے, پولیٹیکل گن. اب اگلی بات آ جائیں, یہی سب سے بڑا مسئلہ ہے. اگر آپ ملک کا گراف دیکھیں 2.5 ارب کا خسارہ, 5 ارب, 10 ارب, آخر میں 20 ارب. خدا نہ خواستہ عمران خان کی حکومت نہ آتی تو یہ ملک دیوالیہ ہو گیا تھا. بس اب مجھے پچھلے 11 مہینے میں کتنا قرض لیا پی ٹی آئی نے؟ اب آپ وہی میں بتا رہا ہوں, میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کیونکہ ہمارے پاس ہے کہ جی 7000 ارب روپے اب اس میں سے آپ نے قرض لے لیا ہے. 4500 ارب روپیہ واپس کر دیں جو 2 میں نے چیزیں بتائی. ایک کرنٹ اکاؤنٹ کا خسارہ جو ہم نے ایکسٹرا پے کیا. اچھا آپ پچھلے 5 سال میں کتنا قرض لیا تھا پی ایم ایل این نے؟ سنیں نا, آپ بات سمجھے نا. جی جب پی ایم ایل میں وہی سمجھ کے پوچھ رہی ہوں آپ سے, میں ایسے پوچھ رہی ہوں کہ عام آدمی آپ سے ملا تو آخری سال ان کو 250 ارب ایکسٹرا دینا تھا فورن سیکٹر میں, ہمیں آخری سال میں 3000 ارب دینا تھا, وہ دے دیا. 10 ارب ڈالر ہم نے واپس نہیں بھائی صاحب نہیں, میں دیکھیں پورا ٹائم آپ کے پاس ہے. نہیں میں آپ سے, میرا سوال یہ ہے کہ پی ایم ایل این نے پچھلے 5 سال میں کتنا قرضہ لیا؟ پچھلے 5 سال دو حکومتوں نے 24,000 ارب لیا. 2 حکومتوں نے 10 سال میں 24 نہیں, 6,000 ارب سے 30,000 ارب تک فیکس گئے تو 24,000 ارب. آپ کیا کہتے ہیں کتنا ہوا؟ عباسی صاحب تھوڑا سا شروع سے ہی وزیر اعظم صاحب معذرت کے ساتھ غلط بیان دے رہے ہیں. جو پبلک ڈیٹ میں اضافہ ہوا پیپلز پارٹی کی حکومت نے 6,000 ارب کیا تھا, وہ تقریباً ہو گیا 14,000 ارب جب آئی پی ایم ایل این کی حکومت. پی ایم ایل این کی حکومت نے 10,600 ارب روپے ایڈ کیا, تو جو ٹوٹل قرضہ ان کو ملا ورثے میں پچھلے 72 سالوں کا 70 سالوں کا وہ تھا 24,200 ارب. یہ جو 30,000 ارب کہتے ہیں اس میں جو پرائیویٹ اور ادر ڈیٹ ہے وہ بھی شامل ہے. پورا جو دیکھیں 72 سال کے 24,000 ان کا 16,000 ارب تھا, ان کا 10 سال کا, عباسی صاحب معافی چاہ رہا ہوں آپ کو کاٹ رہا ہوں آپ کی بات, 10 سال کا ان کا 16,000 ارب تھا, ان کا پہلے سال کا 7,600 ارب ہے. اگر یہ بات کرتے ہیں اس میں کرنسی ڈی ویلیویشن کی, اس کا امپیکٹ ہے کوئی 3,000 ارب, تو وہ پیپلز پارٹی کے دور میں بھی ڈی ویلیویشن ہوئی تھی, پی ایم ایل این کے دور میں بھی ڈی ویلیویشن. جو میں ری پیمنٹ کی بات کر رہا ہوں وہ سمجھا دیں کہ 10 ارب ڈالر ری پے ہوا ہے, وہ 1500 ارب روپیہ وہ بنتا ہے, اور جو آخری سال کا خسارہ ہم نے پے کیا
وہ بنتا ہے 3000. تو 4500 ارب ہم نے ان کی آخری وہ جو حکومت خسارہ آپ نے پے کیا ہے وہ تو پیپلز پارٹی نے بھی کیا ہے, وہ تو پی پیپلز ایم ایل پارٹی نے بھی کیا ہے, 2.5 ارب کیا وہ تو تھا. دونوں نے سر دونوں لیکن حکومتوں نے پیسہ تو دیا نا. پیسہ آپ قرضے کا والیوم کی بات کریں گے نا. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں جتنا ایک قرضہ کاروبار میں لیا آپ ایک اس کی بات کاروبار کر رہے ہیں میں کہ 250 ارب کا خسارہ ہے. بیرونی قرضہ, سوری بیرونی قرضہ ہاں. آخری سال میں 250 ارب کا خسارہ ہے ٹھیک. اور ہمیں آخری سال میں 3000 ارب کا خسارہ مل رہا ہے, تو 3000 ارب نے لون تو لینا ہے, تو 4500 ارب جو ہے وہ ہم نے ری پے اچھا کر دی. اب اس کو میں تھوڑا سا سمپلیفائی کر دیتا ہوں. پی ایم ایل این نے کتنا قرضہ اس حد تک ان کی بات ٹھیک ہے کہ کچھ 10 ارب ڈالر کا قرضہ واپس کیا. ٹھیک. انہوں نے 13.5 ارب ڈالر کا جو کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ ان کے دور حکومت کا ہے پورے ایک سال کا, اب آپ آ جائیں 13.5 ارب ڈالر. میں اگر یہ بات کروں میں اچیومنٹ جو بتانا چاہ رہا ہوں, اگر نواز شریف کی حکومت ہوتی جس طریقے سے 2.5 ارب سے 5, 6, 15, 20 چلا گیا تھا, آج 30 ارب ہوتا. عمران خان حکومت کو سارے معیشت دان سلام کریں, آج 13-14 ارب آ گیا. ہم نے آپ کے 7 ارب ڈالر ان کے مقابلے میں ہم نے بہتر پرفارم کیا. اور یہ جو مہینہ چل رہا ہے نا جولائی کا, جولائی کے مہینے اور نواز شریف کے جولائی کے مہینے میں ہم نے 73%, یہ سن لیں بات, یہ اچھی بات ہے, ہم نے خسارہ کم کیا, خسارہ کم کیا, جو 73% کا مطلب ہے کہ 73% ڈالر اور پاؤنڈ اور یورو باہر نہیں گیا. یہ اچیومنٹ سب سے بڑا اس معیشت کو خطرہ ہے, وہ ہے کرنٹ اکاؤنٹ کا خسارہ, اور اس میں 73% کی یہ اوور آل سالانہ 30% کا ایڈوانٹیج ہے. اس لیے جتنی یہ باتیں تجارتی خسارہ کم ہوا ہے لیکن افراط زر میں اضافہ ہوا ہے. پیپلز پارٹی کی بات کریں پہلے سال ڈالر کی قیمت میں کیوں اضافہ ہو رہا ہے, پھر آئی ایم ایف کو آپ نے کیا شرائط پہ, دیکھیں بہت سے سوال ہے, میں بریک لے رہی ہوں. ایک جملہ اور بولوں ڈاکٹر صاحب کا, انہوں نے کہا کہ یہ اتنی غربت, یہ سارے فیکٹ فرضی ہیں مسلم لیگ نون کے میڈیا سیل کے, کوئی فیکٹ ان ایمپلائمنٹ کے اور کوئی فیکٹ غربت کے نہیں آئے, یہ ایسی ایک مبالغہ آرائی پہ کام لے رہے ہیں. اچھا, یہ اب ڈاکٹر صاحبہ سے جب بریک کے بعد آئیں گے تو ان سے ہم پوچھیں گے کہ اس میں مبالغہ آرائی کتنی ہے اور حقیقت کتنی ہے اور فیکٹس کہاں سے انہوں نے لیے. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد آئیں گے کہ آئی ایم ایف نے ہمیں جو شرائط رکھی ہوئی ہیں ان کی بنیاد کے اوپر کیا آئی ایم ایف کا پیکج جو ہے وہ بھی ہم مکمل کر پائیں گے یا نہیں. بریک کے بعد اس پہ بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ہم بات کر رہے تھے کہ کس طرح سے جو قرضے اب اتارے جا رہے ہیں یا لیے جا رہے ہیں یا پہلے کتنے تھے. میں ایک پوائنٹ, اب چونکہ ڈاکٹر عائشہ کا آپ نے ذکر کیا تھا, ڈاکٹر صاحبہ آپ اگری کریں گی یا آپ ڈس ایگری کریں گی, ڈیفینیٹلی پی ایم ایل این سے آپ کا تعلق ہے. جیسے صداقت بھائی صاحب نے کہا کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ پی ایم ایل این نے یہ سب کچھ نہ کیا اور ہم اس کو, انہوں نے بلکہ کہا کہ جتنے آپ کے پاس اہداف ہیں وہ غلط اہداف ہیں. دیکھیے اہداف تو اچھا ہوا مجھ تک نہیں بات پہنچی, اور آپ کے پینلسٹ جو کہ انڈیپینڈنٹ ہے انہوں نے خود کلیئر کر دی ساری بات. قرضوں کی جو اصل سٹیٹسٹکس تھے گورنمنٹ کی, وہ اگر آپ میرے پر وہ بات چھوڑتی تو یقیناً میرے ساتھی کولیگ نیشنل اسمبلی کے وہ یہ کہتے کہ یہ بات غلط ہے. دیکھیے اب پوائنٹ یہ ہے کہ جو اب قرضے لے جا رہے ہیں وہ ایک ہمارا میجر ایشو ہے, اور جس تیز رفتاری سے لیے جا رہے ہیں وہ بھی ہمارا میجر ایشو ہے. اور مجھے تکلیف اس بات کی ہے اسما, اگر میں آپ سے شیئر کروں کہ یہ ان کو جب ہم سروس کرنے آئیں گے, ڈیٹ سروسنگ کریں گے, ان کو ریٹرن کرنا ہوگا, تو ہماری غلط پالیسیز کی وجہ سے اس کا ہمارا ڈیٹ سروسنگ کا برڈن بھی بڑھا جا رہا ہے. دیکھیں انہوں نے پالیسی ریٹ کو جو 7.5 سے لے کے ابھی 13.25% پہ پہنچا دیا ہے. انہوں نے روپے کی قدر کو بہت زیادہ گرا دیا ہے. جب آپ لوکل پالیسی ریٹ بڑھاتے ہیں تو جو ڈومیسٹک ڈیٹ ہے اس کی سروسنگ, اس کی انٹرسٹ پیمنٹ بڑھ جاتی ہے. ٹھیک. اور جب آپ ایکسٹرنل ڈی ویلیو اتنی تیز رفتاری سے کرتے ہیں تو آپ کی ایکسٹرنل قرضوں کی ظاہر ڈیٹ ری پیمنٹ جب ڈالر کی قیمت بڑھتی ہے قرضہ بھی ساتھ بڑھ جاتا ہے. بالکل صحیح بات. ٹھیک ٹھیک بڑھ جاتا ہے, اس کی ری پیمنٹ بڑھ جاتی ہے. اب میں آپ کو ایک بتاؤں, یہ جو اس سال انہوں نے قرضے ری پے کیوں, اس میں 70% اس وجہ سے کیا ہے ان دو پالیسیز کی وجہ سے. اور یہ ان کو اس بات کا احساس نہیں ہو رہا کہ یہ انٹرسٹ ریٹ جو اس طرح سے بڑھا رہے ہیں یہ اس وقت ہماری ضرورت نہیں ہے. یہ اس سے صرف ہو یہ رہا ہے کہ ہمارے قرضے جو اس کا ڈیٹ سروسنگ بڑھ رہی ہے اور انویسٹمنٹ بالکل کولیپس کر رہی ہے, اور کوئی فائدہ نہیں ہے اس کا, اور کوئی اثر نہیں ہونا. جو اس وقت انہوں نے کرنسی کو ڈی ویلیو کرنے کی تیز رفتاری دکھائی ہے, اس وقت اسٹیٹ بینک کے نمبرز آپ اٹھا کے دیکھیں, وہ کہہ رہی ہے کہ اس وقت کرنسی انڈر ویلیوڈ ہے.
इतना ज्यादा डिवैल्यूएशन कर दिया इन्होंने कि करेंसी इस वक्त 10% अंडर वैल्यूड है। ठीक, अच्छा अब मैं इसका गलत पॉलिसीज चला के ये पॉलिसी के ऊपर और बढ़ा रहे हैं और ये ठीक नहीं कर रहे हैं। डॉक्टर साहब एक एक मौजू को लेके आगे बढ़ाते हैं, जवाब ये आपको सारे देना है। मईशतदान बैठे, एक्सपर्ट बैठे हैं। जब भी किसी मुल्क में फॉरेन करेंसी का क्राइसिस होता है, पाकिस्तान में डॉलर का क्राइसिस था, इंटरेस्ट रेट इसलिए बढ़ता है कि लोग आपके मुल्क में पैसा रखें जहां ज्यादा इंटरेस्ट मिलेगा और बाहर ना रखें, और बाहर से लोग ज्यादा लेके आए। इंटरेस्ट रेट बढ़ाने की वजह वो डॉलर क्राइसिस था, और डॉलर क्राइसिस जो है वो सिर्फ और सिर्फ उस 20 अरब डॉलर के खसारे की वजह से था। जब कर्जा बढ़ता है करंट अकाउंट के खसारे की वजह से, और करेंसी डिवैल्यू होती है करंट अकाउंट खसारे की वजह से, लोगों के और अगर इंटरेस्ट रेट जो बढ़ाया जाता है, सूद की शरह आपने बढ़ाई, उसकी वजह क्या है? IMF की वजह से बढ़ाई? ना सुनिए, IMF अगर आपके मुल्क में डॉलर कम हो रहे हैं, हाँ, तो वो जो आपके पास ऑप्शन है कि आप पाकिस्तान में रखें या इंग्लैंड में रखें, आप कहाँ रखेंगे? जहाँ आपको ज्यादा इंटरेस्ट मिलेगा। तो पाकिस्तान ने इंटरेस्ट रेट बढ़ाया ताकि डॉलर का आउटफ्लो ना हो और इनफ्लो बढ़े। और दूसरा एक जुमला, इंटरेस्ट रेट इसलिए भी बढ़ाया जाता है ताकि महंगाई का जो बोझ है वो कम रहे। डिमांड कॉन्ट्रैक्शन जो है, दो तरह के इन्फ्लेशन होते हैं, डिमांड पुल, एक होता है कॉस्ट पुश। डिमांड वाला इन्फ्लेशन इंटरेस्ट रेट से कम होता है। नहीं, इसमें थोड़ा सा अब्बासी साहब देखिए, मैं डॉक्टर साहब आपके पास आती हूँ, जरा शहबाज की बात सुन लें। जिसमें दो चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट है और इसको समझने की जरूरत है। आपकी इस वक्त जो कोर इन्फ्लेशन रेट है, जिसको बेस बनाकर महंगाई की जो सूरत हाल है, वो जो है रेट है 7.8%। कोर इन्फ्लेशन जो इसकी बेस पे जो इंटरेस्ट रेट डिटरमिन करता है, और आपका शरह सूद है 13.25%। इसमें जो फर्क है 5.5%। जो इकोनॉमी की जितनी भी थ्योरीज हैं और जो इंटरनेशनल प्रैक्टिसेस भी हैं, जो फर्क आपने इंटरेस्ट रेट को पॉजिटिव रखना होता है, ताकि जिसकी बात वो इशारा कर रहे हैं अब्बासी साहब के, गैर मुल्की जो लोग हैं वो भी आए और आपके मुल्क में उसमें डिपॉजिट्स में पैसा लगाएं, तो वो 2% उसका नॉर्मली उसका मार्जिन होता है। आप दे रहे हैं उसको 5.5% मार्जिन। असल में जो हकीकत वो ये है कि जो नए गवर्नर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान है, वो एक बहुत बड़ा जुआ खेलने जा रहे हैं। ये जुआ उन्होंने मिस्र में भी खेला था और ये जुआ वो पाकिस्तान में भी खेला। मिस्र में क्या हुआ था? मिस्र एक्चुअली इनकी पॉलिसी वहाँ पे ये रही, वहाँ तो कोलैप्स हो गई मईशत उनकी। इनिशियली वहाँ पे स्टेबिलिटी आई। वहाँ पे स्टेबिलिटी कैसी आई? एब्सोल्युटली इन्होंने शरह सूद में इतना इजाफा कर दिया मिस्र में कि वो फॉरेन जो इन्वेस्टर था, सिटी बैंक है, कोई और इंटरनेशनल बैंक है, उसके लिए इतना अट्रैक्टिव हो गया मिस्र के अंदर पैसा लगाना। उन्होंने पैसा लगाया धड़ाधड़। उसकी एक मैच्योरिटी पीरियड होता है 2-3 साल, जितना भी उसका मैच्योरिटी पीरियड था। शुरू में तो स्टेबिलिटी आ गई क्योंकि गैर मुल्की पैसा आ गया, लेकिन जब वो इंटरेस्ट रेट नीचे आया, मैच्योरिटी वो पैसा निकला, तो वहां पे फिर इंस्टेबिलिटी है, और वहां पे फिर अब बात हो रही है IMF के दूसरे प्रोग्राम में। जी बिल्कुल, वो यही काम यहाँ करना चाह रहे हैं। वो इकोनॉमिस्ट है, मेरे से बेहतर जानते हैं, चीजों को समझते हैं, लेकिन मुझे जो समझ आ रही है ये पॉलिसी गलत है। इस वक्त जो शरह सूद 13.25% है, ये 10% से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। अच्छा, आप डॉक्टर साहब आप एक पॉइंट दे दें, मुझे इजाजत दें। जी अस्मा, मैं भी जरा एक बात सिर्फ एक और ऐड करना चाह रही हूँ। हाँ। देखिए, ये ऑपरेट इंटरेस्ट रेट्स जब इसलिए यूज होता है जब आपके पास डोमेस्टिक लोन्स बहुत ज्यादा दे रहे हो, जैसे लोग मॉर्टगेजेस ले रहे हो। हमारे पाकिस्तान में कंजम्पशन ओरिएंटेड लोन्स जो हैं वो 4-5% हैं टोटल पोर्टफोलियो के। ये अमेरिका नहीं है, ये वेस्टर्न कंट्री नहीं है कि आप इंटरेस्ट रेट को इस तरह यूज करेंगे एग्रीगेट डिमांड कम करने के लिए। ये बिल्कुल गलत स्ट्रैटेजी है, हमारे लिए इनअप्रोप्रिएट। अच्छा, ये इकोनॉमिक्स 101 का लेक्चर लेकर बैठ गए हैं और ये इतनी कॉम्प्लेक्स इकोनॉमी में अप्लाई कर रहे हैं, इनको रियलिटी को पता नहीं है हमारी। अच्छा, अब ये बिल्कुल ये हकीकत से बिल्कुल नहीं चलेंगे आगे। एक तरफ बुखारी साहब वो कह रहे हैं कि इंटरेस्ट रेट बढ़ाने से आपके हुआ क्या है, पिछले 1 महीने में तो और सरमायाकारी नीचे बैरूनी चली गई, पाकिस्तान में तो सरमायाकारी कम हो गई है। ये जुआ कामयाब होगा कि नहीं? ये जुआ सिर्फ और सिर्फ अगर हम ये चीजा जी बुखारी साहब एक स्टैटिस्टिक्स सुन ले। जी क्विकली। जी डॉक्टर साहब, सिर्फ एक स्टेटिस्टिक्स, 1% इंटरेस्ट रेट बढ़ाने से आपकी जो कंट्रैक्शन होता है इन्वेस्टमेंट पे, ये मैक्रो इकोनॉमिक मॉडल बता रहा है, वो 0.7% है। यानी आपने 1% अगर इंटरेस्ट रेट बढ़ाया है तो 0.7% आपकी इन्वेस्टमेंट कम हो गई और कोई फर्क नहीं पड़ रहा इसमें। आपने इन्वेस्टमेंट को खत्म कर दिया। ठीक बुखारी साहब, आपका क्या टेक है इस पे? देखिए, यहाँ पे बात हो रही है कई मुख्तलिफ पहलुओं की और कई मुख्तलिफ जावियों की। एक स्टेबल हुकूमत को ज़रूरत इस चीज़ की होती है कि ये जो मुख्तलिफ पॉलिसी चैलेंजेस हैं या मुख्तलिफ इंस्टीट्यूशंस का रोल है मईशत को चलाने में, उन्हें एक तरह से
ایک مین اسٹریم میں لے کے آئیں, یکجا کریں اور کوئی سر پیر اس کا سمجھ آئے. مشکل یہ ہے کہ یہاں پہ حکومت کے بارے میں باہر سے یہ لگتا ہے کہ کبھی کبھار تو ایک ہاتھ کو دوسرے کا نہیں پتا ہوتا کہ کہاں جا رہی ہیں چیزیں. سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے, اب یہ جو یو اے کی بات ہوئی ہے, اسٹیٹ بینک گورنر کی بات ہوئی ہے, بھائی اسٹیٹ بینک گورنر اکیلے نہیں آپریٹ کر رہے ہیں, وہ ایک آئی ایم ایف بیکڈ اکنامک انوائرمنٹ میں آپریٹ کر رہے ہیں, جو حکومت پاکستان نے بطور حکومت ایک اگریمنٹ پہ سائن کر کے اور وہ کنڈیشنز ایکسیپٹ کی ہیں. یہ کہیں ہوا سے کوئی چیز نہیں آ گئی, یا یہ رضا باقر کا یہ نہیں ہوا کہ ایک دن وہ اٹھے, انہیں ناشتے پہ کوئی یاد آئی کہ یار آج تو میں یہ کرنے چلا ہوں. اسٹیٹ پالیسی ہے جس کو کہ وہ فالو کر رہے ہیں, تو گورنمنٹ پالیسی ہے, اور یہ اس طرح معاملہ نہیں چل سکتا. یہ پرائم منسٹر کو بہت جلدی سمجھنا پڑے گا کہ یہ اگر آپ نے حکومت نہ سنبھالی اور ان لوگوں کی آواز نہ سنی جو کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ حکومت کو سنبھالیں اور اس طرح سنبھالیں جس طرح ان مشکل حالات میں سنبھالنے کی ضرورت ہے, تو پھر یہ معاملہ مزید اتنا تتر بتر ہو جائے گا کہ ایک سٹیج ایسی آئے گی کہ وہ قابو بھی نہیں ہوگا. یہ جو سٹیج ہے یہ ہم بریک کے بعد ضرور ڈسکس کریں گے, کیونکہ جو پولیٹیکل لوگ ہیں, جو سیاسی جماعتیں ہیں, وہ اس پوری سٹیج کو بھانپنے کی کوششوں میں ہیں. اپوزیشن جماعتیں, کیا وہ کوئی واقعی گورنمنٹ کے خلاف کوئی تحریک چلا سکتی ہیں معاشی مشکلات کے حوالے سے, مہنگائی کے حوالے سے, یا نہیں چلا سکتی؟ اس کے اوپر ہم بات کریں گے کہ اگلے 6 مہینے میں کم از کم پاکستان کی معیشت کا خاکہ کیا ہو سکتا ہے. بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اب ہونا کیا ہے اگلے 6 مہینوں میں, خاکہ کیا ہوگا, اس کے اوپر ہم دوبارہ بات کرتے ہیں. شہباز, کیا لگتا ہے آپ کو کہ اگلے 6 مہینوں میں بہتری آنے کی توقع ہے, یا کیا ہونا چاہیے جس سے بہتری آئے؟ دیکھیں, اگر تو ہم آئی ایم ایف کے جو پروگرام اس کی شرائط کے اوپر جائیں گے تو یہ اسی طرح کا رہنا ہے. نئی نوکریاں پیدا کرنے کی حکومت کے پاس گنجائش ہی نہیں ہے. ترقی کی شرح بھی جو ہے اسٹیبل رہے گی, کوئی بہت زیادہ گروتھ نہیں ہوگی. یہ 1.5-2% کے جو پیراڈائم ہے اسی کے اندر رہے گی. سال شروع ہے, 2-3 بڑے انڈیکیٹرز آپ کے سامنے آ گئے ہیں. کرنٹ اکاؤنٹ خسارے میں کمی آئی ہے, ویری گڈ. اگر یہ اسٹیبلٹی اسی طرح رہتی ہے, $500 ملین آن ایوریج کرتے ہیں, تو 11 سے 12 ان کا تقریباً $6-7 ارب کا ہوگا, وہ سسٹینیبل ہے. ٹھیک. دوسرا جو سب سے بڑا چیلنج ہے ان کے لیے وہ آپ کا ہے ریونیو. ایف بی آر کی کلیکشن پہلے مہینے کا نمبر ٹھیک نہیں آیا, اور اس میں انہوں نے تھوڑی سی مینوپولیشن کرنے کی بھی کوشش کی, ایڈوانسز لیے. وہاں پہ پرائم منسٹر کو فوکس کرنا چاہیے. فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ میں اضافہ نہیں ہو رہا. حکومت کو اب یہ چاہیے کہ اپنا تھوڑا سا جو پوسچر ہے پرائم منسٹر صاحب, وہ وجہ آپ کو کیا لگتی ہے کوئکلی, کیا وجہ لگتی ہے کہ باہر سے لوگ سرمایہ کاری نہیں لے کے آ رہے؟ ایک چیز لوگوں کو جو حکومت ابھی تک اکنالج نہیں اس طرح کری جس طرح اس کو کرنا چاہیے, وہ یہ ہے کہ آپ کی پولیٹیکل استحکام ملک میں اندر نہیں ہے. پرائم منسٹر صاحب جب جو سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں اس کو پازیٹیولی انویسٹر چاہے وہ پاکستان کے اندر یا باہر وہ نہیں لے رہا. تو پرائم منسٹر کو تھوڑا سا اپنا جو باڈی لینگویج ہے اس کو کول ڈاؤن کر کے ایک ایز اے پرائم منسٹر آف پاکستان بات کرنی چاہیے, پی ٹی آئی کے چیئرمین کے طور پر. اچھا, میں نیب گردی کے حوالے سے چونکہ بلاول صاحب نے بھی کہا تھا, تو کیا نیب کا بھی کوئی تعلق ہے معیشت سے؟ کیونکہ کل کابینہ میں پرسوں بڑی ڈیبیٹ ہوئی ہے. بیوروکریسی اس بات پہ کہہ رہی ہے کہ ہم اگر میرٹ میں بھی کوئی فیصلہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور گڈ انٹینشن میں غلط فیصلہ ہو جاتا ہے, ہم تو پکڑے گئے نا. تو کوئی بھی بڑا فیصلہ یا چھوٹا فیصلہ سرکار میں اس وقت نہیں ہو رہا. ٹھیک. ڈاکٹر صاحب, آپ کو کیا لگتا ہے اگلے 6 مہینے میں کیا ہو سکتا ہے, اور کیا ہونا چاہیے, اور کس طرح ہونا چاہیے؟ دیکھیے, اگر آپ یہ سمجھتی ہیں کہ میرا تو بہت سٹرونگ خیال یہ کہ آئی ایم ایف کا پروگرام ہم پورا نہیں کر پائیں گے, جو ابھی ہم نے پالیسی اڈاپٹ کی ہوئی ہے, ہمیں منی بجٹ کا ایکسپیکٹیشن کرنی چاہیے کہ اگلے 6 مہینے کے اندر ہمارے پاس ایک منی بجٹ آ رہا ہے. ایک اور بجٹ کہ نہیں یہ ریونیو کا پورا خسارہ کر پائیں گے, یہ جو ریونیو کہہ رہے ہیں کہ موبلائز کر پائیں گے, یہ نہیں ہو پا رہا. پہلے ہی مہینے میں ہم نے دیکھ لیا, اور پچھلے سال کی جو پرفارمنس ہے جس میں ریڈیوس ٹارگٹ پہ 600 بلین تقریباً کم تھا, وہ بھی ہمارے سامنے ہے. آگے جو ایمنیسٹی اسکیم سے اس کے کوئی فائدہ فوائد ہمیں نظر نہیں آئے, باہر سے کوئی پیسہ نہیں آیا, یہ بھی ہمیں نظر آ گیا. تو ریونیو سائڈ پہ ہم نہیں مل پائے. ایکسٹرنل سائڈ پہ آپ دیکھ لیں, ایکسپورٹس میں کچھ چینج نہیں آ رہا باوجود اتنے بڑے ڈیویلیویشن کے, کیونکہ کاسٹ آف پروڈکشن اتنی زیادہ ہے, ہماری کمپیٹیٹو مارکیٹس مل ہی نہیں پا رہی, ایکسپورٹس میں ہمارا کوئی اضافہ نہیں ہو رہا, اور کرنسی میں اتنی انسٹیبلٹی ہے کہ جو پیسے آ بھی رہے ہیں ایکسپورٹس کے, شاید وہ باہر کہیں رکھے جا رہے ہیں, پاکستان میں نہیں آ رہے ہیں. تو ان حالات میں مجھے آئی ایم ایف کا پروگرام بھی پورا ہوتا نظر نہیں آ رہا, اور یہ جو ساری خواہشات کم ہو جائے گا. اسما, میں آپ کو بتاؤں, شاید اس وقت بجٹ ڈیفیسٹ ہمارا 8.9% ہسٹری کا ہائیسٹ بجٹ ڈیفیسٹ ہے. ٹھیک.
ठीक, अब आप देख लीजिएगा ये नंबर्स आपके अच्छा, अब निकल मैं कर अब आएंगे। चूंकि- तो कहाँ बेहतरी आ रही है? बिल्कुल। अच्छा डॉक्टर साहब, चूंकि टाइम कम है जो तो डॉक्टर करना साहब मैं वाइंड अप चाहिए, वो फरहाद force भाई साहब से connection करवाऊंगी। है। बिल्कुल। डॉक्टर साहब, सदाकत साहब आप बताइए, अब IMF से हम वेवर लेंगे, पहले मैं मिनी बताऊं कि बजट हमारा आएगा, मईशत इतना टैक्स हम tricky- वो नहीं कर पाए जो पिछले साल इवन शायद खाकान अब्बासी की हुकूमत ने टैक्स कलेक्ट किया है, वो भी आप नहीं कर पाए, देखें, क्यों? ये इतना मईशत इतना ट्रिकी सब्जेक्ट है कि जो ऑपोजिशन होती है ना, वो एक ही बात करिए, ग्रोथ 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 ग्रोथ। उनको पता है कि ये नीचे आई है, ग्रोथ वाकई नीचे आई है। वो जो हमारी अचीवमेंट्स हैं, जो हमने टैक्स टारगेट 4000 से 5,500 का रखा है और इस कौम के हम सामने जवाब दें ना, वो और जो हमने करंट अकाउंट का जो सबसे बड़ा इशू होता है इकॉनमी के कर्जों का, वो कम किया, उस पर बात नहीं कर रहे। लिहाजा जितनी बात है ये टू वे बात है, हम प्लसेस बता रहे हैं और वो खामियां बता रहे हैं, इसका मतलब है कि चीज़ें ठीक की तरफ जा रही हैं। आपने कहा कि टैक्स टारगेट क्यों नहीं हुआ, 4 वजूहात थी। एक, टैक्स ब्रैकेट चेंज हुआ था, 4 लाख से ये जाते जाते 12 लाख कर गए थे। दूसरा, आपका $7 बिलियन की इंपोर्ट कम हुई है। जब इंपोर्ट कम होती है ना, ठीक। बड़े फायदे की बात है, लेकिन साथ कस्टम ड्यूटी भी कम हो जाती है। कारें इंपोर्ट नहीं हो रही तो वो एक मुल्क का फायदा है। साथ टैक्स का 80 अरब रुपए का आपका वो स्टे था सुप्रीम कोर्ट का, पोस्ट पे प्रीपेड कार्ड्स पे, वो सारी चीजें ऐड करें तो हम उस टारगेट अच्छा। पे। फिर इकोनॉमी स्लो भी हुई है। ठीक। स्लो होने की एक ही वजह थी कि आपके जो कर्जे बहुत बढ़ गए थे। आज मैं तो बड़ा पॉजिटिव हूं पाकिस्तान के लिए, बेहतर जो होगा पिछली इंशाअल्लाह। खबरें हैं वो सारी ठीक जा रही हैं। ठीक। जो स्ट्रक्चरल जब भी आप एडजस्टमेंट करेंगे, जब भी आप बड़ी चीजों को ठीक करेंगे, ठीक। जब भी रिफॉर्म लेके आएंगे, तकलीफ भाई होगी। हर बड़ा लास्ट- step, लास्ट comment। छोटी ये तकलीफ, लास्ट comment आप उम्मीद रखनी तकलीफ चाहिए, और करते ठीक, रहेंगे। नहीं, उम्मीद comment रखनी कर चाहिए, उम्मीद अस्मा रखनी जी, चाहिए। लास्ट हाँ। statistics बड़ी देना मुस्बत चाहती हूँ। आपका जा रहा है। लास्ट कमेंट ये है कि बावजूद अस्मा, इसके कि सिर्फ- डॉक्टर आयशा गौस पाशा ने फरमाया कि IMF प्रोग्राम हो सकता है कि मुकम्मल ना हो, मुझे लगता है कि IMF में शायद इतने मसाइल नहीं होंगे। उसकी ठीक। वजह यह है कि पाकिस्तान की जिस तरह अमेरिका के साथ ताल्लुकात अब उभर रहे हैं अफगानिस्तान के हवाले से, तो कम से कम अगले 2 साल तक अमेरिका को पाकिस्तान की ज़रूरत रहेगी। और ये IMF की जो पेमेंट्स हैं वो इतनी एक सियासी माहौल में होती ठीक। हैं कि वो मामला इतना यानी आपको शायद लगता है कि मुश्किल ये ना हो। मुश्किल नहीं होगा। असल मसला ये है कि प्राइम मिनिस्टर को मुल्क के अंदर कॉन्फिडेंस लाना रिस्टोर करने पड़ेगा की जरूरत बिजनेस है, जो कम्युनिटी कि को। नहीं हो रहा। लास्ट डॉक्टर साहब आप कुछ कहना चाहिए थी, आखिरी कह दीजिए। मैं सिर्फ ये कहना चाह रही थी, मेरे साथी कॉलीग ये कह रहे थे करंट अकाउंट डेफिसिट नेगेटिव हो गया है, एक बड़ा पॉजिटिव है। मैं इनसे ये बयान करना चाहती हूँ, आप फाइनेंशियल अकाउंट उठा के देखें कि हम ये पेमेंट कर सकते हैं या नहीं कर सकते, वो नेगेटिव है। अच्छा, यानी एक्सटर्नल यानी- हमें जो अपनी ऑब्लिगेशंस पूरी करने के लिए बैरूनी- जो अकाउंट है ठीक। उसमें नेगेटिव ग्रोथ नेगेटिव है, हम पैसे नहीं नहीं कर है हमें पाएंगे देने के लिए। अच्छा, वो बहुत उसकी शुक्रिया। वजह वही है कि जो पुराने कर्जे हैं और पुराने खसारे बहुत शुक्रिया। accumulated हैं, अगर वो माजी में इतना आप जा रही ठीक, होती foreign घूमते direct तो आज investment डॉक्टर खत्म हो साहब गए। मुसीबत में बहुत ना होते, शुक्रिया। तो इंशाल्लाह बहुत उम्मीद रखेंगे। बहुत बहुत देखिए, शुक्रिया आप सब आप- लोगों का। जो फरहाद बुखारी साहब ने कहा, जो यहाँ सबका जो इंडिपेंडेंट तजिया निगार कह रहे हैं, शहबाज राना कह रहे हैं, बाकी लोग भी कह रहे हैं, डॉक्टर साहिबा भी कह रही हैं, सदाकत अब्बासी साहब भी यकीन रखते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर एक एतमाद लाने की ज़रूरत है। एक एतमाद ऐसा कि इन्वेस्टर आए, उसको आप ईज डाउन करें, उसको आप टीज ना करें, इस तरह का इन्वायरमेंट लाना है। वो इन्वायरमेंट कैसे ला पाएंगे? वो सिर्फ पाकिस्तान के वजीर आजम ला सकते हैं और कोई नहीं ला सकता। क्या वजीर आजम सारी चीज़ों को एक तरफ करके इस जो मुआशी इमरजेंसी है इसका मुकाबला करने के लिए सबको एक सफ़े पे ला सकते हैं या नहीं? गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आपका।